اقوام متحدہ کا ذیلی ادارہ یو این ویمن خواتین پر تشدد کے خلاف آگاہی کے لیے سرگرم، جامع کراچی میں خصوصی ڈرامہ سٹیج کیا گیا۔ عالمی ادارے کے بینر تلے خواتین کو تعلیم یافتہ بنانے پر زور دیا گیا۔ راو افنان کی رپورٹ دیکھیے۔ اما میں شادی نہیں کرنا چاہتی، میرے سب دوست اسکول میں ہیں۔ اقوام متحدہ کے ادارے یو این ویمن نے ملک میں خواتین پر تشدد سے متعلق آگاہی مہم کا آغاز کر دیا۔ کوئی جواز نہیں کہ عنوان سے 16 روزہ سرگرمیوں کا آغاز جامعہ کراچی میں خصوصی تھیٹر آن ویل ڈرامہ پیش کر کے کیا گیا۔ اس موقع پر سندھ کے وزیر برائے ترقی نسبہ شاہینہ شیر علی نے کہا، ہماری خواتین بہت باہمت اور بلند سوچ کی حامل ہے، اپنے حق کے لیے آواز بلند کریں۔ جب کسی بچی کا رشتہ ہوتا ہے تو ہم فوراً لڑکے کی طرف دیکھتے ہیں، وہ کتنا پڑھا لکھا ہے، وہ کیا بزنس رن کرتا ہے اور کہاں وہ جاب کرتا ہے۔ طالبات نے بھی تقریب کو خوب سراہا۔ زیادہ تر فیملیز میں جو نا ایشو ہوتا ہے کہ لڑکیوں کو شادی کے بہت زیادہ پریشرائز کیا جاتا ہے۔ کئی گھروں میں جو ہے وہ فزیکل ٹارچر نہیں ہے، ٹھیک ہے، مار کٹائی نہیں ہے۔ اقوام متحدہ خواتین کی تنظیم کے صنفی بنیاد پر تشدد سے متعلق آگاہی کے لیے سرگرمیاں 10 دسمبر تک جاری رہیں گی۔ کیمرامین محمد ریحان کے ساتھ راؤف نان، سنو نیوز کراچی۔